औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब जो है वो ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको जो है वो अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे। आज का हमारा जो वीडियो का टॉपिक है वो फर्स्ट ईयर लेसन नंबर 8 द गुलिस्तान ऑफ सादी। मैं चाहता हूँ कि जो है वो लेसन शुरू करने से पहले ना मैं आपको जो है वो थोड़ा सा इसका जो है वो जो इसकी जो है वो दूसरा पार्ट है, जो दूसरी हिकायत है इनकी शेख सादी रहमतुल्लाह की, वो मैं आपको जो है थोड़ा सा थीम समझा दूं। तो थीम जो है वो आपने बड़ा जो है वो अटेंटिव होके सुनना है, ठीक है ना। तो जैसे जो है वो आपने जो है वो थीम सुन लिया, इंशाल्लाह ताला आपको जो है वो लेसन भी जो है वो याद हो जाना है, ठीक है जी। लेट्स स्टार्ट जी, फिर शुरू करते हैं। एक दफा ऐसा होता है कि जो है वो बादशाह जिसका नाम नौशरवान है, जो ईरान का जो है वो बादशाह होता है, वो एक दिन ना जो है वो कहीं दूर गया होता है जंगल में, सैर सपाटे में, यानी कि जो है वो, तो जारी बात उधर अंधेरा हो जाता है, तो वापस जो है वो नहीं आ सकता, यानी कि जो है उधर एक रात जो है वो उसको स्टे करना पड़ जाता है। तो बादशाह कहता है कि जो है वो मुझे तो जो है वो भूख लगी है। बादशाह का जो है वो हुक्म होता है, तो वो कहता है, बादशाह कहता है कि जी मेरे लिए जो है एक जो है वो आज जो है वो हिरन बनाओ। यानी कि जो उन्होंने जो है वो शिकार से जो है वो पकड़ी होती है ना, तो शिकार के लिए वो गए होते हैं, वो कहते हैं कि यार मेरे लिए ना जो है आज हिरन बनाओ। जब हिरन को जो है वो भुना जो है वो जा रहा होता है, यानी कि जो है वो पकाया जा रहा होता है, तो अचानक वो जो उसके जो है वो मुहाफिज होते हैं, जो सिपाही होते हैं, जो गार्ड होते हैं ना, तो उनके पास जो है वो देखते हैं कि ओहो नमक तो जो है वो आज घर ही भूला है या महल के अंदर ही भूला है। तो वो बादशाह जो है वो एक जो है वो अपने जो है वो सिक्योरिटी को, गार्ड को कहता है कि तुम जो है जाके जो है वो अपना जाके गांव से, जो आसपास गांव है वहां से किसी बंदे को भेज दो और जो है वो अपना नमक ले आए। और जब जो वह नमक ले आता है तो बादशाह देखता है उस जो है वो जो लड़का गांव में नमक लेने गया होता है, बादशाह उसको देखता है और पूछता है कि तुमने जो है इस नमक की कीमत अदा कर दी है। तो जो लड़का होता है वो कहता है जो है कि बादशाह सलामत, मैंने जो है वो इस नमक की कीमत जो है वो अदा नहीं की। वो उसको फौरन जो है वो ऑर्डर देता है कि अभी जो है वो इसकी जो है वो कीमत अदा कर। वो बड़ा परेशान होता है कि यार एक थोड़े से नमक की खातर जो है वो बादशाह मुझे जो है वो इतना सख्त जो है वो ऑर्डर कर रहा है कि जल्दी जाओ और जो है अपना जो है वो इसकी कीमत अदा करके आओ। वो ऐसा होता है कि वो कीमत अदा करके जो है वो जब वापस आता है, तो वो बादशाह से फिर जो है वो पूछता है कि बादशाह सलामत, अगर हमने जो है वो थोड़ा सा जो है वो नमक लिया है, तो इससे कौन सी कोई जो है वो तबाही या बर्बादी हो जानी थी, या ऐसा कोई बहुत बड़ा काम हो जाना था। तो बादशाह ने बड़े जो है वो अच्छे लफ्जों में जो है वो उसको बताया कि जुल्म की जो बुनियाद होती है ना, यानी किसी किसी माशरे की जो तबाही की जो बुनियाद होती है, हमेशा जो है वो और छोटे छोटे जो है वो बुराई के कामों से होती है। अगर मैं जो है वो हुक्म देता हूं कि तुम मेरे लिए जो है वो सेब लेकर आओ, तो जो मेरे जो मुहाफिज हैं या जो मेरे पैरोकार हैं जो मुझसे नीचे काम करते हैं, तो जारी बात है उन्होंने, मैंने जो है वो अपने रुतबे और शान से जो है वो किसी का भी जो है वो बाग से जो है वो सेब तोड़ लिया है, तो उन्होंने मुझसे पूछना नहीं क्योंकि ये बादशाह ने लिया है। तो जो उसके मुहाफिज हो गए, जब उन्होंने देखना है कि बादशाह ने सेब तोड़ा, तो उन्होंने दरख्त जो है वो काट देने हैं। इसी तरह अगर मैं कहूँगा कि जाओ तुम जो है मेरे लिए जो है वो मुर्गी के जो है वो अंडे लेकर आओ, तो जो इसकी राया है तो वो तो अंडे तो मुझे दे देंगे, लेकिन जो जो परिंदे होंगे यानी कि जो मुर्गियां होंगी वो खुद जो है वो भून के जो है वो खा लेंगे। यहाँ पर ना एक मुझे छोटा सा जो है वो वाकया जो है वो आया है, मैं जो है वो चाहता हूँ कि वो भी जो है वो आपको जो है वो बयान कर दूं। देखिए बच्चों, बातें ऐसी होती हैं कि जो लेसन में नहीं लिखी होती, लेकिन आपको समझाने की खातर जो है वो बात मुझे जो है वो करनी पड़ती है। एक जो अच्छा उस्ताद होता है ना, जो अ, बच्चों को जो है वो पढ़ाता है, तो वो अपने लेसन के साथ साथ कुछ जो है हवाले भी जो है वो बच्चों को बताता है, ताकि बच्चों को लेसन जो है वो अच्छे तरीके से याद हो जाए।
اسی طرح جو ہے وہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ نا ایک جو ہے وہ آدمی ہوتا ہے، تو بادشاہ جو ہے وہ اپنے باغ کے اندر جو ہے وہ آتا ہے. ان شارٹ ورڈنگ میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو بادشاہ کہتا کہ آج تم ایسا کرو کہ میرے لیے کوئی ایسا مالٹا جو ہے، مالٹے کے باغ کے اندر ہوتا ہے نا، ایسا جو ہے وہ میرے لیے آج آپ ایک جو ہے وہ مالٹا توڑو جو کھٹا نہ ہو. اور بادشاہ نے حکم کیا، اتنی دیر ہو گئی ہے، وہ جو ہے وہ اس گارڈ کے اندر، بادشاہ کو ہوگا کہ یار یہ میٹھا ہی لے کر آئے گا. اب بادشاہ نے تو آرڈر کیا ہے، اس نے تو جو ہے وہ لے کر آنا تھا. اس نے جناب ایک سیب تو سوری ایک جو ہے وہ مالٹا جو ہے وہ توڑ کے نا بادشاہ کو دے دیا. اور بادشاہ نے جب اس کو جو ہے وہ کھایا تو وہ کھٹا نکل آیا. بادشاہ غصے میں آ گیا. اس کو جو ہے وہ سزا دینے سے پہلے جو ہے وہ اس نے اس سے پوچھا کہ تمہیں اتنی دیر ہو گئی ہے کہ جو ہے تمہیں یہ نہیں پتا لگا کہ جو ہے وہ مالٹا میٹھا ہے یا کھٹا ہے. تو بادشاہ کو بہت ہی جو ہے وہ اچھے لفظوں میں اس نے جو جواب دیا ہے، بادشاہ سلامت، کہ بے شک میں آپ کا غلام ہوں، میں آپ کا ملازم ہوں. میں نے باغ میں جو ہے وہ 20 سال 25 سال 30 سال ہو گئے مجھے کام کرتے ہوئے، لیکن آج تک میں نے جو ہے آپ کی مرضی سے یا آپ کے جو ہے جو اس کے جو ہے وہ اونر ہیں جن کو آپ نے سپرد کیا ہے ان کی مرضی کے بغیر میں نے جو ہے وہ ایک جو ہے وہ مالٹا جو ہے وہ توڑ کے جو ہے وہ نہیں کھایا. اور جب میں نے کھایا نہیں تو مجھے جو ہے وہ کیسے پتا چلے گا کہ جب یہ میٹھا ہے یا کڑوا ہے. بادشاہ نے جب یہ سنا نا تو جناب وہ جو ہے وہ اسی وقت جو ہے وہ اس کا غصہ جو ہے وہ ختم ہو گیا. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ظالم جو ہوتا ہے نا، جو اپنا ظلم کرتا ہے، وہ جو ہے وہ زندہ نہیں رہتا. ایک دن جو ہے وہ اس نے مرنا ہے، لیکن لعنت جو ہے اس کے اوپر ہمیشہ کے لیے. جو بندہ بھی اس کو یاد کرے گا کہ اس نے چوری کی تھی، اس نے جو ہے وہ ہمارا جو ہے وہ یہ جو ہے وہ حصہ ضبط کیا تھا، تو لعنت جو ہے فار ایور ہمیشہ اس کے اوپر جو ہے وہ لوگ ڈالتے رہیں گے. یہ تھا جی کچھ تھیم جو میں نے آپ کو جو ہے وہ سمجھایا عام الفاظ کے اندر. اب ہم شروع کرتے ہیں اس کی ٹرانسلیشن انٹو اردو. اٹ از ریلیٹڈ کا مطلب ہوتا ہے RELATED. ریلیٹڈ کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز وابستہ ہونا، بیان کرنا بھی ریلیٹڈ میں شامل ہے. اٹ از ریلیٹڈ بیان کیا جاتا ہے دیٹ وائل آ ڈیئر کہ ایک دفعہ ایک ہرن واز بینگ روسٹرڈ، ایک ہرن کو بھونا جا رہا تھا، فار نوشروان کے لیے. کنگ آف پرسیا جو ایک ایران کا بادشاہ تھا، فیمس مشہور تھا، فار ہی جسٹس اپنی جو ہے وہ انصاف کی وجہ سے مشہور تھا. نو سالٹ could be found، کہیں نمک نہ ملا. A boy was sent to a village، ایک لڑکے کو was sent کا مطلب ہوتا ہے بھیجنا، sent کا مطلب ہوتا ہے بھیجنا، to کا مطلب ہوتا ہے کی جانب، to کا مطلب ہوتا ہے کو، to کا مطلب ہوتا ہے تک، to کا مطلب ہوتا ہے کی جانب. اب boy was sent to a village، ایک لڑکا جو ہے وہ گاؤں میں بھیجا گیا، to bring some salt، کہ کچھ نمک لے کر آئے. the boy brought it، لڑکا اسے لے کر آیا، and presented it، اور پیش کر دیا it to the king، یعنی کہ بادشاہ کو. who asked whether he had paid for it، اس کے پوچھنے پر اس سے پوچھا گیا کہ آیا تم نے جو ہے وہ اس کی قیمت ادا کر دی ہے. No said the boy، لڑکے نے کہا کہ نہیں. pay for the salt، نمک کی جو ہے وہ قیمت ادا کرو. salt mean نمک، pay کا مطلب ہوتا ہے ادا کرنا، ادائیگی وغیرہ. said the king، بادشاہ نے کہا
lest it should become a custom. یہ بن جائے گا رواج. اینڈ دا ولیج بی ruined, اور جو ہے دیہات یا گاؤں تباہ ہو جائے گا. رواج بن جائے گا نا جب لوگ جو ہے وہ اپنا یہ کہہ لیں کہ بدماشی کے ساتھ وہ لے کر آئیں گے, نمک لے کر آئیں گے, یا کوئی جو ہے وہ کوئی کسی کھیت سے جو ہے وہ کوئی چیز لے کر آئیں گے. Having been asked, پوچھنے پر بتایا, what harm could arise from such a trifling demand, کہ اتنی جو ہے وہ ٹرفلنگ کا مطلب ہوتا ہے معمولی جو ہے وہ ڈیمانڈ کے اوپر کون سا جو ہے وہ اتنا بڑا جو ہے وہ نقصان ہو سکتا ہے. دا فاؤنڈیشن, بنیاد, آف آپریشن واز اسمال ان دا ورلڈ, جو بنیاد ہوتی ہے نا وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ظلم کی بنیاد دنیا کے اندر ہمیشہ چھوٹی تھی. سیڈ دا کنگ, بادشاہ نے کہا, whoever enlarged it, جو کوئی بھی اس کے اندر آتا گیا, so that it reach its present magnitude, تو یہ اپنی موجودہ حالت میں جو ہے وہ پہنچ گئی. میگنیٹیوڈ کا مطلب ہوتا ہے is at fault, جو بالکل جو ہے وہ غلط ہے. if the king, اگر بادشاہ eats one apple, ایک سیب کھائے گا, from the garden, باغ سے, of a subject, کسی مقصد کے لیے, his slave will pull down, تو اس کے جو ہے وہ غلام جو ہے وہ اکھاڑ پھینکیں گے, the whole tree, تمام جو ہے درخت کو. for 5 eggs, 5 انڈوں کے لیے, which the king allows, کہ بادشاہ کہے کہ 5 انڈے جو ہے وہ لے کر آؤ, to be taken by force, طاقت کے ذریعے. the people belonging to his army, جو اس کی آرمی سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں, will put 1,000 foals, foals کا مطلب یہاں ہوتا ہے پرندے. پرندے, اب وہ مرغی بھی تو جو ہے وہ ایک پرندہ ہے نا. بعض لوگ کہتے ہیں یہ مرغی پہلے آئی ہے, انڈا پہلے آیا, تو پہلے مرغی آئی تھی. ٹھیک ہے جی. the people which the king allows to be taken by force, the people belonging to his army, جو لوگ اس کے جو ہے وہ آرمی کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں, will put 1,000 foals on the spit, تو 1000 مرغیاں جو ہے سی کے اوپر جو ہے وہ اس کو لٹکا دیا جائے گا. a tyrant does not remain in the world, ایک غدار زندہ نہیں رہتا دنیا میں, but the curse on him abides forever, لیکن لعنت ہمیشہ اس کے اوپر جو ہے وہ برقرار رہتی ہے. یہ تو تھی جی آج کی ہماری جو ہے وہ دوسری جو ہے وہ حکایت. امید کرتا ہوں کہ آپ کو جو ہے وہ اس کی سمجھ جو ہے وہ آ گئی ہو گئی. اگر کوئی مسئلہ ہے تو آپ نیچے جو ہے وہ کومنٹس کے اندر جو ہے وہ مجھے رائٹ کر سکتے ہیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.